एक और रात वहीं गुजार कर हम अगले दिन वाना से आगे बढ़ गए। हमारी मंजिल शिकई था, जो वाना से करीबन 30-35 किलोमीटर के फासले पर है। आर्मी काफिले की हरकत के बारे हमें एक मखसूस शख्स से पता चलना था। रोजाना रात के 9 बजे के बाद सुबह तलू आफ्ताब से पहले हम चैनल 9 पर इससे राब्ता कायम कर सकते थे। शिकई एक छोटा सा शहर है, वहाँ ठहरने के बजाय हमने मज़ाफ़ात में निकल जाना मुनासिब समझा। वज़ीरिस्तान में हर तरफ छोटी छोटी आबादियाँ फैली हुई हैं। पहाड़ों की वादियों में ऊंची ढलानों पर, नालों के किनारों पर और जंगलात में कहीं तो फ़कत 3-4 घर तो कहीं 50-60 और 100 और 200 घरों की आबादी है। दहशतगर्दों के अड्डे ज़्यादातर पहाड़ियों की बुलंदियों पर बने हुए थे। पहाड़ियों में मौजूद बड़े बड़े गार इन्हें छुपने में मदद देते थे। जिहाद का जज्बा रखने वाले असल मुजाहिदों के ठिकाने भी ऐसी जगहों ही पर बने हुए थे। इसके अलावा आबादियों में भी घर लेकर वो लोग रिहाइश पजीर थे। हर आबादी का एक बड़ा होता है, जिसे मलिक या मुशर कहते हैं। हम दोनों पैदल ही एक जानब रवाना थे। दोपहर का खाना हमने खरीद कर पास रखा हुआ था। एक मुनासिब जगह पर बैठकर हमने पेट पूजा की और फिर चल पड़े। 2-3 डबल केबन जीपें हमारे पास से गुजरी, मगर हम लिफ्ट मांगे बगैर चलते रहे। दोपहर ढले हम एक छोटी आबादी के करीब से गुजरे। कच्ची सड़क से वो आबादी कोई 100-200 गज हमवार जगह पर बुलंदी पर मौजूद थी। सड़क किनारे एक शख्स गधे पर लकड़ियाँ लादे जा रहा था। इसका रुख आबादी ही की जानिब था। वो सड़क के दाएं जानिब मौजूद जंगल से बरामद होकर हमारे आगे आगे चलने लगा। सरदार कदम बढ़ाकर इसके करीब होते हुए मुखातिब हुआ, भाई साहब, रात गुजारने की कोई जगह मिल जाएगी? क्यों नहीं, वो खुशदिली से बोला, चलो मेरे साथ। हम जज़ाकल्लाह कहकर इसकी मुअय्यत में चल पड़े। वो पूछने लगा, कहाँ जाने का इरादा है? शवाल वादी। इस बार भी जवाब सरदार ही ने दिया था। वैसे यहाँ से शवाल वादी तक कितना फासला होगा? इसके मज़ीद सवालात से बचने के लिए मैं उससे पूछने लगा। लम्हा भर सोचने के बाद इसने जवाब दिया, फासले के बारे तो वज़ाहत नहीं कर सकता, अलबत्ता पैदल जाते हुए 1 दिन लग जाएगा। कभी गए हो वहाँ? मैंने सवालात का सिलसिला जारी रखा। जी, 2-3 बार इत्तेफाक हुआ है जाने का। इसने इस्बात में सर हिला दिया। और इस गांव का क्या नाम है? शहजादा खान कले। वैसे असल शहजादा खान कले पीछे वाला गांव है, जिससे गुजर कर आप यहाँ तक पहुँचे हैं। इसी सवाल और जवाब में हम इसके घर के करीब पहुँच गए थे। वहाँ चंद घर ही थे। घरों के तकरीबन दरमियान में एक चश्मा बह रहा था। उस वक्त भी 2-3 करीबुल बलूग बच्चियाँ वहाँ बैठी पानी भर रही थी। हम इनके करीब से गुजरे थे। वो हमें हैरानी और दिलचस्पी भरी नज़रों से घूर कर रह गई थी। वहाँ अमूमन लोग किला-नुमा घर बनाते हैं, जिनकी चारदीवारी 10-11 फुट के करीब बुलंद होती है। दीवार के 2 मुखालिफ कोनों में मोर्चों का होना भी ज़रूरी है। इस चारदीवारी के बीचों बीच वो रिहायशी कमरे बनाते हैं, जिनकी बुलंदी बस इतनी होती है कि आदमी आसानी से खड़ा हो सके। चारदीवारी मिट्टी की बनी हुई होती है, लेकिन बहुत मजबूत होती है। दीवार की चौड़ाई करीबन 1.5 से 2 फुट के दरमियान होती है। इतनी सीधी और हमवार, गोया ईंटों से चुनाई की गई हो। दीवार को लिपाई करने की जहमत वो नहीं करते और दीवार के ऊपर सरकंडे, झाड़ियाँ या इस तरह की कोई और चीज़ रखकर ऊपर मिट्टी लगा देते हैं। इस तरह दीवारों के ऊपर पड़ने वाला बारिश का पानी दीवार पर नहीं बह पाता। अंदरूनी कमरे कच्चे या पक्के ब्लॉकों के बने होते हैं। छतों में लकड़ी के बड़े बड़े शहतीर इस्तेमाल करते हैं। लकड़ी की इस इलाके में कोई कमी नहीं है। हमारे मेज़बान का नाम करीम खान था। इसका घर भी रवाज के मुताबिक बना हुआ था। हमारे लिए बैठक का दरवाज़ा खोल कर वो अंदर चला गया। घर का सरबराह करीम का वालिद था। करीम के अलावा इसके 2 बेटे और भी थे। रात का खाना हमने तीनों भाइयों और बाप के साथ इकट्ठे बैठकर खाया। खाने के बाद कहवा पीते ही इनके सवालों से बचने के लिए मैं थकन का बहाना करते हुए लेट गया। वो भी गपशप पर मुसर हुए बगैर खुशदिली से उठकर अंदर चले गए। 9 बजने में 5 मिनट रहते थे जब मैंने आई काम ऑन कर लिया। आवाज़ मैंने बिल्कुल धीमी रखी थी, क्योंकि यह पहले से तय था कि मेरे पुकारने ही पर जवाब दिया जाएगा। इसलिए मैंने खुद ही अपना पासवर्ड पुकारना शुरू कर दिया, SS फॉर 1 अल्फा ओवर। चंद मरतबा यह दोहराने के बाद ही स्पीकर से एक भारी आवाज़ बरामद हुई, 1 अल्फा फॉर SS, सेंड योर मैसेज ओवर। पहुंचने की इतला देना थी, ओवर, मैंने जवाब दिया। उसने कहा, यस, खुदा हाफिज़। मैंने फ़ौरन 7 चैनल ऊपर करके नई फ्रिक्वेंसी लगा दी। ऐसा 1 अल्फा ने एहतियातन करवाया था, क्योंकि कोई भी अगर हमारी बात सुन रहा होता तो यही समझता कि हमने राब्ता मुनक़ता कर दिया है। लेकिन इसने यस कहकर जो खुदा हाफिज़ कहा था, इसका मतलब यही था कि खुदा हाफिज़ में जितने हरूफ थे उतने चैनल ऊपर चलो। अगर वो नो कहकर कोई लफ्ज़ बोलता तो इस लफ्ज़ में मौजूद हरूफ की तादाद के मुताबिक मैं नीचे चैनल लगाता। मतलूबा चैनल लगाते ही वही भारी आवाज़ सुनाई दी, जगह ओवर, शहजादा खान कले ओवर। परसों शकई से आगे फ़ौजी काफ़िला चलेगा। 3 जगह ऐसी हैं जहां घात लगने का ज़्यादा ख़तरा है। पहली 2 जगहों पर आर्मी की पिकटिंग लगी होगी। तीसरा मकाम जो सबसे ख़तरनाक है उसे तुम लोगों ने संभालना है।
गुज़श्ता काफ़िले में इस जगह हमारे 4 जवान स्नाइपर्स का शिकार हो चुके हैं। ओवर। वहाँ पिकटिंग नहीं लग सकती। ओवर। नहीं, वो जगह काफ़ी दूर है और हमारे पास इतनी नफरी नहीं है कि तमाम इलाके में पिकटिंग कर सकें। 1-2 और वजूहात भी हैं जो मिलने पर बता पाऊँगा। ओवर। मैंने पूछा, जगह की निशानदेही कर दो। ओवर। शहजादा खान किले से आप जंतोई जाएं, वहाँ से आगे लगराय आएगा। यह गांव जिस पहाड़ी के दामन में बना है, इसकी बुलंद तरीन चोटी लगी नराय है। इसके साथ ही जीड़ा केल की चोटी आती है। ये बिलमुकाबिल शुमाली और जनूबी वजीरिस्तान की हद बन रही है। इस जगह को आपने संभालना है। ओवर। मैंने पूछा, काफिला गुजरने का वक्त। ओवर। 1200 से 1400 के दरमियान। ओवर। याद रहे, आर्मी में दिन के 12 बजे के बाद 13 बजते हैं और वक्त की फॉर्मेट 24 घंटे वाली इस्तेमाल होती है ताकि मतलूबा वक्त में किसी शक की गुंजाइश ही ना रहे। मेरे राजर के जवाब में इसने ओवर एंड ऑल कहा और मैंने आई काम बंद कर दिया। सरदार ने सारी गुफ्तगू सुन ली थी। मेरी बात ख़त्म होते ही उसने कहा, मतलब कल जंतोई का रास्ता नापेंगे। बिल्कुल कहकर मैं सोने के लिए लेट गया। सुबह नाश्ता करके हमने अपने मेज़बानों से जंतोई का रास्ता मालूम किया और इनका शुक्रिया अदा करते हुए इनसे इजाज़त लेकर चल पड़े। वहाँ से जंतोई तक सड़क मौजूद थी। 2-3 घंटों में पैदल चलते हुए हम जंतोई पहुँच गए थे। हमने अपना हुलिया और लिबास उसी इलाके के लोगों के जैसा बनाया हुआ था, इसलिए किसी ने हम पर खास तवज्जो नहीं दी थी। इस इलाके के लिहाज से जंतोई एक बड़ी आबादी का गाँव था। एक मस्जिद के करीब से गुजरते हुए मुझे तबलीगी जमात डेरा डालने नजर आई। सरदार खान को आंख से इशारा करके मैं भी मस्जिद ही में घुस गया। सरदार ने मेरी तकलीद की थी। हमारे पास मौजूद सफरी थैलों से इन्हें यह अंदाज़ा लगाने में देर नहीं लगी थी कि हम मुसाफिर हैं। इनसे हाथ मिलाकर हमने अपना सामान एक दीवार के साथ रखा और वज़ू करने लगे। हमारे वज़ू करने तक इनके खाने का वक्त हो गया था। दस्तरख्वां बिछाकर उन्होंने हमें खलूस से खाना खाने की दावत दी। हमारा तो मतमा नज़र ही उस वक्त खाना खाना था, इसलिए हम बिला तकल्लुफ़ इनके साथ शामिल हो गए। खाने के बाद भी हम इनके साथ ही बैठे रहे। इनका अमीर एक बारिश शख्स था। अपना तारुफ वगैरह कराने के बाद इसने गैर महसूस अंदाज में गुफ्तगू का रुख दावत इल्लाह की तरफ मोड़ दिया। ज़ोहर की अजान तक हम इसकी पुरमगज़ और रूह परवर गुफ्तगू से मुस्तफ़ीद होते रहे। नमाज पढ़कर भी हम वहीं बैठे रहे। अपनी दावत के रोज़मर्रा से फारिग होकर उन्होंने हमें चाय भी पिलाई। इसके बाद हम उनसे रुखसत हो ली। हमारा इरादा लगी नराय तक जाने का था ताकि अगले दिन हम सुबह सवेरे ही अपनी जगह पर बैठ सकें। असर से पहले हम लगराय पहुँच गए थे, लेकिन वहाँ रुकने की बजाय हम आगे बढ़ते गए। लगराय गांव से आगे मुसलसल चढ़ाई थी। जब हम लगी नराय पहुँचे तो शाम का मलगजा अंधेरा छा चुका था। मुकम्मल अंधेरा छाने से पहले हमने रात गुजारने के लिए जगह तलाश कर ली। दरख्तों के झुंड में मौजूद एक बड़ी चट्टान के नीचे हमने अपना सामान रखा और इतराफ में घूमकर चंद मिनटों में काफ़ी सारी खुश्क लकड़ियाँ इकट्ठी कर ली। वहाँ अच्छी खासी सर्दी महसूस हो रही थी। अपनी गर्म चादरें दाएँ बाएँ बांध कर हमने हवा की आमद का रास्ता रोकने की वाजिबी सी कोशिश की और फिर आग जला दी। ऐसे मौके के लिए हम पहले ही से इंतज़ाम करके चले थे। सरदार स्टील का कटोरा निकाल कर चाय बनाने लगा। चनों वगैरह से बने ग़िज़ाइयत से भरपूर मखसूस बिस्किट हमारे पास मौजूद थे। 2-3 बिस्किट ही आदमी को 12-13 घंटे के लिए खुराक से बेनाज कर देते थे। चाय वगैरह पीकर सरदार ने मेरा स्लीपिंग बैग नीचे बिछाया और अपने स्लीपिंग बैग में घुस कर सो गया, जबकि मैं रात 1 बजे तक जागता रहा। उस दौरान मैंने आग को नहीं बुझने दिया था। 1 बजे सरदार ने मेरी जगह संभाली और मैं सो गया। मेरी आंख सरदार के जगाने पर खुली थी। वो चाय तैयार कर चुका था। नाश्ते से फारिग होकर हम बगैर वक्त ज़ाया किए ज़ेड़ा केल की जानिब बढ़ गए। हथियार के अलावा हमने बाकी सामान वहीं छोड़ दिया था। वो चोटी करीबन 300-400 मीटर आगे थी। इसकी बुलंदी भी लगी नराय से कुछ ज़्यादा थी। 15-20 मिनट में हम वहाँ थे। मज़ीद घंटा भर लगाकर हमने अपने लिए एक फायरिंग पोजीशन बना ली, ऐसी जगह जहाँ से हमें आसानी से नहीं देखा जा सकता था। कच्चा रास्ता काफ़ी नीचे से गुजर रहा था। यह जगह ऐसी थी कि वहाँ से सड़क तक उतरने के लिए काफ़ी दूर जाकर रास्ता मिल सकता था। वो दरानुमा रास्ता बन रहा था। हमें अपनी जगह पर छुपे घंटा भर ही हुआ होगा कि मुझे बाईं जानिब हरकत नजर आई। दूरबीन तो हमारे पास मौजूद नहीं थी। मैंने ड्रैगनोव राइफल की टेलीस्कोप में देखा। 2-3 आदमी ऊपर आ रहे थे। उन्होंने हाथों में कलाशनकोफें थामी हुई थी। इनके इत्मीनान को देखकर पता चलता था कि वो इस बात को जानते हैं कि इस पहाड़ी पर आर्मी की कोई पिकट लगी हुई नहीं है, और ऐसा लाजमी तौर पर इस वजह से था कि वो आर्मी की हरकत से बाखबर रहते थे। मजीद कुछ देर की जुस्तजू के बाद मुझे इनकी सही तादाद मालूम हो गई थी। सरदार खान 5 आदमी हैं और तमाम के पास कलाशनकोफें हैं। सरदार मुस्कुराया, गोया तुम्हारी 5 गोलियां ज़ाया हो गईं।
وہ ایک اچھا نشانے باز تھا۔ پٹھان قوم یوں بھی ہتھیار کے استعمال کی ماہر ہوتی ہے۔ وہ پٹھان ہونے کے ساتھ ایک سنائپر بھی تھا، لیکن جب سے ہم امریکہ سے لوٹے تھے اس کے بعد اسے میرے نشانے پر بہت زیادہ اعتماد ہو گیا تھا۔ اب بھی اصولاً ڈریگنوو رائفل اس کے ہاتھ میں ہونا چاہیے تھی کہ وہ میرا سینئر تھا، لیکن اس کے برعکس اس نے خود کلاشنکوف پکڑی ہوئی تھی اور میرے حوالے سنائپر رائفل کی ہوئی تھی۔ میں نے مزاحیہ انداز میں جواب دیا، ہونے دو ضائع، ہمارے کون سے اپنے پیسے خرچ ہوئے ہیں۔ اب مجھے بھی نظر آ گئے۔ سردار نے درختوں کے عقب سے برآمد ہونے والے آدمیوں کو دیکھ کر کہا۔ وہ تمام اپنے لیے مناسب جگہ تلاش کرنے لگے۔ ہم نے جان بوجھ کر ایسی جگہ پر فائرنگ پوزیشن بنائی تھی جہاں سے نیچے سڑک پر فائر کرنا ناممکن نہیں تو بہت زیادہ مشکل ضرور تھا۔ اسی وجہ سے انہوں نے اس ٹیکری کو نظر انداز کر دیا تھا۔ چند منٹوں کے اندر انہوں نے اپنے لیے ایک مناسب جگہ تلاش کر لی تھی۔ دو آدمی ہمارے چھپنے کی جگہ سے فقط 50 گز دور ہی بیٹھے تھے۔ ان سے 60-70 گز ہٹ کر دو آدمی ایک بڑے پتھر کے پیچھے لیٹ گئے تھے۔ ان کا پانچواں آدمی ہم سے 200 گز کے فاصلے پر ایک بڑے درخت کے تنے کے ساتھ بیٹھا تھا۔ اس کے ہاتھ میں مجھے وائرلیس سیٹ بھی نظر آ رہا تھا۔ میں نے گھڑی پر نگاہ دوڑائی، 11:30 ہونے کو تھا۔ چند کلومیٹر کے فاصلے پر مجھے گرد و غبار اٹھتا نظر آیا۔ یہ وہی سمت تھی جس جانب سے آرمی قافلے نے آنا تھا۔ میرے کانوں میں دہشت گردوں کے کہکے کی آواز آئی۔ نامعلوم کس بات پر وہ ہنس رہے تھے۔ ان کے حملے کا طریقہ کار مجھے معلوم تھا۔ کلاشنکوف کے سیفٹی لیور کو برسٹ پر لگا کر یہ بیرل کا رخ آرمی کے جوانوں کی طرف کر کے ٹریگر دبا کر رکھتے تھے اور جب تک میگزین خالی نہیں ہو جاتی ٹریگر دبائے رکھتے تھے۔ اس طرح اندھا دھند فائرنگ کی زد میں پاک آرمی کا کوئی نہ کوئی جوان لازمی آ جاتا اور یہی ان کی کامیابی ہوتی ہے۔ میرا خیال ہے پہلے انہی دونوں کا سر اڑانا۔ سردار نے سرگوشی کرتے ہوئے نزدیک موجود آدمیوں کی طرف اشارہ کیا۔ نہیں، پہلے دور والے۔ میں نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے سرگوشی کی۔ دور والوں کو اگر ہماری بھنک مل گئی تو وہ چھپ سکتے ہیں۔ یہ دونوں تو گھڑے کی مچھلی ہیں۔ یہ صحیح ہے۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اگلے آدھے گھنٹے میں آرمی کا قافلہ قریب پہنچ گیا تھا۔ قافلے کے قریب پہنچتے ہی میں نے سب سے دور موجود شخص کے سر کا نشانہ سادھ لیا تھا۔ پہلی 3 گاڑیوں کے گزرنے کے ساتھ ہی انہوں نے ایک دم فائر کھول دیا تھا۔ تمام خود تو پتھر کے پیچھے چھپے تھے، البتہ ان کی کلاشنکوف کی نالیں پتھر کی ایک جانب سے آگے کو نکلی ہوئی تھی۔ اس طرح اگر ان کے خلاف درست فائر بھی کیا جاتا تب بھی وہ سامنے سے آنے والی گولی سے محفوظ رہتے، لیکن اس وقت ان کی بدقسمتی کے ان کے عقب میں ہم موجود تھے۔ ماحول گولیوں کی تڑتڑاہٹ سے گونج اٹھا تھا۔ ایسی صورتحال میں ڈریگنوو کی گولی کی آواز کس نے سننا تھا؟ میرے ٹریگر دباتے ہی ان کا پہلا آدمی لڑک گیا تھا۔ وہ جس تنے کی آڑ میں بیٹھا تھا وہیں نیچے ڈھلان کی طرف منہ کے بل گرا تھا۔ اگلی 2 گولیوں نے 100 گز دور پڑے دونوں آدمیوں کی کھوپڑیوں میں سوراخ کر دیے تھے۔ سردار نے بھی کلاشنکوف تیار حالت میں پکڑی تھی، مگر یہ صرف حفظ ما تقدم کے طور پر تھا۔ آرمی کے جوانوں نے جوابی فائرنگ شروع کر دی تھی، اس لیے فائرنگ کی آواز کانوں کے پردے پھاڑ رہی تھی۔ ہمارے نزدیک پڑے دونوں جوان ابھی تک اپنے ساتھیوں کی ہلاکت سے ناواقف تھے۔ میں نے ان کی بے خبری سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک کے سر میں گولی اتاری۔ اس مرتبہ اس کے ساتھی کو پتہ چل گیا تھا۔ اس نے سراہا نظروں سے اپنے ساتھی کی خون میں نہائی لاش دیکھی۔ اس کے ساتھ ہی اس کی نظریں اپنے دوسرے ساتھیوں کی طرف اٹھیں۔ انہیں بے حس و حرکت دیکھ کر وہ جھکے جھکے انداز میں وہاں سے دور ہٹنے لگا۔ ان بہادروں کی ہمت بس اتنی ہی ہوتی ہے کہ چھپ کر فائر کرو اور جب دیکھو کہ آگے سے اینٹ کا جواب پتھر سے مل رہا ہے تو پھر بھاگو۔ انہوں نے بھی گھات کے لیے جو جگہ چنی تھی اس کے عقب میں بھاگنے کا وسیع رستہ موجود تھا۔ عقبی ڈھلان سے اتر کر وہ جہاں مرضی چاہے جا سکتے تھے۔ ان گھنے جنگلوں، ہاتھ کی لکیروں کی طرح پھیلے ندی نالوں، غاروں کھڈوں اور سمندر کی لہروں کی طرح حد نگاہ تک نظر آنے والی پہاڑی سلسلوں میں چند افراد کو ڈھونڈنا جتنا مشکل ہے اس کا اندازہ ہر وہ شخص آسانی سے لگا سکتا ہے جس نے ان علاقوں کو دیکھا ہوا ہے۔ میں نے اسے چند قدموں سے زیادہ آگے نہیں جانے دیا تھا۔ ڈریگنوو کی گولی اس کے کولے میں لگی تھی۔ وہ منہ کے بل گر پڑا تھا۔ سردار، اسے زندہ پکڑنا ہے۔ ٹھیک ہے باس، اس نے وضاحی انداز میں کہا۔ یوں بھی اسے جس جگہ گولی لگی ہے اب گھسیٹ کر ہی کہیں جا سکتا ہے۔ اچانک کان پھاڑ دینے والا دھماکہ ہوا اور ہم سے 200 گز دور مارٹر گن کا گولہ لگا۔ آرمی کے جوانوں نے ایک بڑی چٹان کے عقب میں مارٹر گن لگا لی تھی۔ میں نے جلدی آئی کا امان کیا۔ SS فار 1 الفا اوور، سینڈ یور میسج اوور۔ مجھے پہلی کال کے جواب میں 1 الفا کی آواز سنائی دی۔ 1 الفا، آپ قافلے کے ساتھ ہیں؟ اوور۔ میں نے بے صبری سے پوچھا۔ ہاں ساتھ ہوں تو تمہیں سن رہا ہوں نا، ورنہ اتنی دور تک آواز کہاں جاتی ہے؟ اوور۔ تو پھر جلدی سے مارٹر کا فائر رکواؤ۔ یہاں اب ہم 2 ہی بچے ہیں، 5 بندے تھے، سارے جہنم واصل ہو گئے ہیں۔ اوور۔ گڈ کہہ کر خاموشی چھا گئی تھی۔ اسی وقت ایک اور گولہ پہلے والے گولے سے 50 گز ہماری طرف لگا تھا۔ 1 الفا فار SS اوور۔ یس، میں نے مختصراً کہا۔ فائر کو رکوا دیا ہے۔ اوور۔ ویٹ، اس نے بات درمیان میں چھوڑ دی تھی۔ ایک لمحے کی خاموشی کے بعد اس کی آواز دوبارہ ابھری۔
ایس ایس ہمارے دائیں جانب پہاڑی پر کوئی سنائپر موجود ہے، اوور۔ لوگوں کو اس طرف آڑ میں کر لو، میں دیکھتا ہوں، اوور۔ سرعت سے جواب دیتے ہوئے میری نگاہیں سامنے کی پہاڑی پر گھومنے لگیں۔ خوش قسمتی سے سورج میری پشت پر چمک رہا تھا۔ میری نگاہیں ایسی جگہ کو تلاشنے لگی تھیں جہاں ایک ایسا سنائپر جس نے نیچے گہرائی میں موجود ہدف کو نشانہ بنانا ہو اپنا ٹھکانہ بنا سکتا تھا۔ ایس ایس 2 آدمی زخمی ہو گئے ہیں، اوور۔ الفا کی آواز میں گہرا غم چھپا تھا۔ اسے جواب دینے کی بجائے میری نظریں سامنے پہاڑی پر سرگرداں تھیں، اور پھر شیشے کی چمک نے مجھے اپنی جانب متوجہ کیا۔ میں نے بغیر تاخیر کیے ٹیلیسکوپ سائٹ کے عدسے سے اس سمت میں دیکھا۔ سبزے کا ڈھیر مجھے یہ باور کرانے کے لیے کافی تھا کہ وہاں 2 سنائپر موجود تھے۔ ان کے چھپنے کا انداز ظاہر کر رہا تھا کہ وہ باقاعدہ سنائپر کی تربیت حاصل کر چکے ہیں۔ سردار، سامنے والی پہاڑی پر موجود درختوں کے جھنڈ کے ساتھ والی ٹیکری کا فاصلہ میرے خیال میں تو 800 میٹر ہوگا۔ نہیں، 1000 میٹر سے کم نہیں ہے، اس نے فوراً جواب دیا۔ چونکہ ہمارے پاس لیزر رینج فائنڈر نہیں تھا، اس لیے میں نے اندازے والا کلیہ استعمال کیا تھا۔ ٹھیک ہے، 900 رینج لگا دی ہے۔ میں نے فوراً اپنے اور اس کے اندازے کا اوسط نکالتے ہوئے 900 رینج لگا دی اور اس سبزے کے ڈھیر پر شست سادھ لی۔ اچانک مجھے ہلکی سی حرکت دکھائی دی، شاید اس نے سر اوپر اٹھا کر دیکھنے کی کوشش کی تھی۔ میری انگلی نے فوراً ٹریگر کی آزادانہ حرکت کو پورا کیا۔ ہلکے سے دھماکے کے ساتھ میں نے اٹھے ہوئے سر کو نیچے گرتے دیکھا۔ ایسا 2 صورتوں میں ہو سکتا تھا، یا تو اسے گولی لگی تھی یا وہ اگلی گولی سے بچنے کے لیے لیٹا تھا، لیکن اس کے ساتھ پڑے ڈھیر میں حرکت ہوتی دیکھ کر مجھے یقین ہو گیا تھا کہ میرا پہلا اندازہ درست تھا۔ وہ میری گولی کا شکار ہو چکا تھا۔ میں نے اندازے سے بالکل صحیح رینج لگا لی تھی۔ دوسرے بیوقوف نے ایک دم اٹھ کر بھاگنے کی کوشش کی تھی۔ ڈریگنوو رائفل عام سنائپر رائفلز کے برعکس سیمی آٹومیٹک ہے، اس لیے مجھے رائفل کو بار بار کاک کرنے کی ضرورت نہیں تھی، اور زمین سے اٹھ کر اس نے یوں بھی مجھے زیادہ واضح ہدف مہیا کر دیا تھا۔ یقیناً گولی اس کی گردن کے تھوڑا نیچے دونوں کندھوں کے بیچ میں لگی تھی۔ وہ منہ کے بل گر گیا تھا۔ ایس ایس فار الفا، اوور، سینڈ یور میسج، اوور۔ الفا کی آواز میں غصے کی آمیزش صاف محسوس کی جا سکتی تھی۔ ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنا دیا گیا ہے، آپ اپنا سفر جاری رکھیں، اوور۔ گڈ، اوور اینڈ آل۔ اس کے لہجے میں غصے کی جگہ اطمینان اور خوشی نے لے لی تھی۔ سردار، اپنے دوست کو سنبھالو۔ یس باس، کہہ کر وہ تھوڑی دور اوندھے لیٹے ہوئے دشمن کی طرف بڑھ گیا۔ میری نظریں چاروں جانب سرگرداں رہیں۔ ممکن تھا کوئی چھپا ہوا شکاری ہماری طاق میں ہوتا، مگر سردار کو بخیر و خوبی اس زخمی کے پاس پہنچتے دیکھ کر میں نے اطمینان بھرا سانس لی۔ اسے یہاں لے آؤ، میں نے سردار کو آواز دی، اور وہ سر ہلاتے ہوئے نیچے پڑے دشمن کا ہاتھ پکڑ کر اسے میری جانب گھسیٹ کر لانے لگا۔ وہ ننگ انسانیت اسی لائق تھا، اسی لیے میں بھی سردار کے طریقے سے متفق تھا۔ سردار نے اسے ٹیکری کی جڑ میں پھینکا۔ میں نیچے اتر کر ان کے قریب پہنچ گیا۔ وہ بری طرح کرا رہا تھا۔ میں نے پاؤں کی ٹھوکر سے اسے سیدھا لٹایا۔ اس کے چہرے کے نقوش درد کی شدت سے بگڑ گئے تھے۔ اس کے ساتھ ہی اس کی آنکھوں میں خوف اور نفرت بھرے تاثرات کو محسوس کرنا مشکل نہیں تھا۔ تو تمہارا نام کیا ہے؟ میں نے اس زخمی کی طرف پاؤں رکھ کر زور سے دبایا۔ آہ! اس کے منہ سے بے ساختہ درد بھری آواز نکلی۔ او معذرت خواہ ہوں، شاید درد ہو رہا ہے۔ میں نے افسوس بھرے انداز میں سر ہلایا۔ تم کس کے آدمی ہو؟ اس نے بامشکل اپنی کراہوں پر قابو پا کر بگڑے ہوئے لہجے میں دریافت کیا۔ میں نے کچھ پوچھا تھا۔ میں نے دوبارہ اس کی مضروب جگہ پر پورے پاؤں کا دباؤ ڈالا۔ ضمیر خان، ضمیر خان، اس نے درد سے چلاتے ہوئے اپنا نام ادا کیا۔ تو کس کے کتے ہو؟ اس مرتبہ بھی میں نے اس کی زخمی طرف کو اپنے پاؤں کے دباؤ کا نشانہ بنایا تھا۔ تو تم اچھا نہیں کر رہے سردار قبیل خان، تم لوگوں کو چھوڑے گا نہیں۔ درد سے تڑپتے ہوئے بھی وہ دھمکی دینے سے باز نہیں آیا تھا۔ یہ 5 سردار قبیل خان کے آدمی تھے؟ میں نے اپنی حرکت دہراتے ہوئے اگلا سوال پوچھا۔ ہاں، اور خدا کے لیے میں ہر بات کا جواب دوں گا، یوں نہ کرو۔ زخم پر مسلسل پڑنے والے دباؤ سے اس کی ٹانگ ریشے کے مریض کی طرح کانپ رہی تھی۔ وہ سامنے پہاڑی پر جو 2 آدمی موجود تھے وہ بھی قبیل خان کے آدمی تھے؟ اس مرتبہ میں نے اس کے ساتھ اکڑ بیٹھے ہوئے پوچھا۔ ان 5 کے علاوہ مجھے نہیں معلوم کہ سردار کا کوئی اور بھی آدمی یہاں ہے۔ سردار خان، اس کے ہاتھ باندھ کر لاشوں کی تلاشی لو اور تمام ہتھیار اکٹھے کر لو۔ میں ذرا ان سنائپرز کا جائزہ لے کر آتا ہوں۔ سردار نے منہ بنایا۔ کیا ضرورت ہے ان کا جائزہ لینے کی؟ وہ دونوں مجھے تربیت یافتہ سنائپر لگ رہے تھے، اس لیے ان کے بارے جاننا ضروری ہے۔ نیفے میں 30 بور پستول کی موجودگی کا یقین کرتے ہوئے میں اس طرف بڑھ گیا جہاں سے نیچے اتر سکتا تھا۔ آرمی کا قافلہ وہاں سے نکل گیا تھا۔ سامنے والی پہاڑی کا ہوائی فاصلہ 800-900 میٹر تھا، لیکن درمیان میں ایک نالا پڑتا تھا، اس وجہ سے زمینی فاصلہ زیادہ بن رہا تھا۔ پھر اس مقام سے براہ راست نالے میں اترنا بھی مشکل تھا۔
اس کے لیے مجھے 300-400 میٹر دائیں جانا پڑتا۔ وہاں سے نالے میں اتر کر میں تیز تیز چلتے ہوئے مطلوبہ پہاڑی کی جانب بڑھنے لگا۔ یوں بھی اس علاقے میں دوڑنا قریباً ناممکن ہی ہے، کیونکہ آکسیجن کی کمی کی وجہ سے سانس بہت زیادہ پھول جاتا ہے۔ اترائی میں جاتے ہوئے تو پھر بھی کچھ نہ کچھ دوڑا جا سکتا ہے، چڑھائی چڑھتے ہوئے تو ایسا سوچنا ہی بے وقوفی ہے۔ میں نالے میں آگے بڑھتا گیا۔ مناسب ڈھلوان آتے ہی میں اوپر چڑھنے لگا۔ درمیان سے کچھ اوپر پہنچتے ہی میں نے پستول ہاتھ میں پکڑ لیا تھا۔ مطلوبہ جگہ کے قریب پہنچ کر میں دبے قدموں آگے بڑھنے لگا۔ ان دونوں میں سے اگر کوئی زندہ بچ گیا ہوتا تو مجھے نقصان بھی پہنچا سکتا تھا۔ یہ بھی ممکن تھا کہ ان کا کوئی تیسرا آدمی بھی وہاں موجود ہوتا، لیکن یہ صرف امکان تھا۔